مشرق وسطی پر ایک نئی جنگ کے سائے منڈلانے لگے ہیں۔ ایران امریکہ کے کشیدگی کے باعث عالمی منڈی میں خام تیل کے نرخ ایک بار پھر بڑھ گئے ہیں۔ ایک ہی روز میں $1.5 کا اضافہ ہو گیا ہے۔ پاکستانیوں کے لیے خطرے کی گھنٹی بج گئی۔ امریکی حملے میں ایرانی جنرل کی ہلاکت کے بعد گزشتہ 3 روز کے دوران امریکی خام تیل کی قیمت میں $3.20 اضافہ ریکارڈ کیا گیا، جبکہ عالمی منڈی میں آج امریکی خام تیل کی قیمت میں $1.51 اضافہ ہوا ہے۔ اس اضافے کے بعد امریکی خام تیل کی قیمت $64.50 کی بیرل ہو گئی۔ اسی طرح برطانوی خام تیل کی قیمت میں بھی $1.95 اضافہ ہوا، جس سے برطانوی خام تیل $70.55 کی بیرل کی سطح پر پہنچ چکا ہے۔ ادھر عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتوں میں اضافے نے مہنگائی کی چکی میں پسے پاکستانی عوام کے لیے خطرے کی گھنٹی بجا دی، کیونکہ عالمی مارکیٹ میں خام تیل مہنگا ہونے کا مطلب ہے پاکستان میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں مزید اضافہ، اور اس اضافے کا اثر براہ راست غریب کی جیب پر پڑتا ہے۔ حکومت نے بھی حالیہ دنوں پیٹرول ₹2.61 فی لیٹر مہنگا کیا ہے۔